अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स। आज का हमारा मौजू है वफाक और नीम वफाक के दरमियान फ़र्क क्या है, यानी डिफरेंस बिटवीन फेडरेशन एंड कन्फेडरेशन। वफाक के लिए फेडरेशन की इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है, जबकि नीम वफाक के लिए कन्फेडरेशन की इस्तिलाह जो है वो इस्तेमाल की जाती है। तो बुनियादी तौर पे इन दोनों इस्तिलाहात के दरमियान जो है वो काफ़ी फ़र्क पाया जाता है, लेकिन बाज़ इसकी कन्फ्यूजन पैदा हो जाती है कि शायद इन दोनों के दरमियान कोई फ़र्क नहीं है और एक ही मफ़हूम है। आज की इस गुफ्तगू के अंदर जो है हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि दोनों इस्तिलाहात जो हैं उनका बुनियादी तौर पे मफ़हूम क्या है। वफाक मुख्तलिफ़ इकाइयों के दरमियान एक ऐसा इत्तेहाद होता है कि जब मुख्तलिफ़ इकाइयाँ इसमें शामिल हो जाती हैं तो वो अपनी खुद मुख्तारी जो है, जो उनकी सावरन हैसियत होती है, उसे वो एक बड़े इत्तेहाद यानी वफाक के सुपुर्द कर देती है। और वफाक में शामिल जो इकाइयाँ हैं उनकी हैसियत नीम खुद मुख्तार इलाकों की होती है, जबकि इसके बरक्स जो है, जो नीम वफाक होता है यानी कन्फेडरेशन जो है वो आज़ाद खुद मुख्तार और जो सावरन स्टेट्स होती हैं यानी इक़्तिदार की हामिल जो रियासतें हैं उनके दरमियान एक ऐसा इत्तेहाद होता है जो आम तौर पर मुश्तरका दिफा के लिए कायम किया जाता है। तो वफाक की इकाइयों को अलग होने की इजाज़त नहीं होती, यानी कोई सूबा जो है जब किसी वफाक का हिस्सा बन जाता है तो वो उस वफाक से यानी उस इत्तेहाद से अलग नहीं हो सकता, जबकि नीम वफाक में शामिल रियासतें जब चाहें उसका हिस्सा बन सकती हैं और जब चाहें जो है वो उस नीम वफाक से जो है अलग हो सकती हैं। नीम वफाक से अलग होने के लिए रियासतों की अपनी मर्ज़ी शामिल होती है, यानी चूँकि ये एक रज़ा कराना इत्तेहाद होता है, इसके पीछे कोई जबरी ताकत नहीं होती जो रियासतों को मजबूर कर सके कि उन्होंने नीम वफाक में शामिल ही रहना है। इसलिए वो जब चाहें उसमें शामिल हो सकती हैं अपने मफादात के मुताबिक और जब चाहें वो उससे अलग हो सकती हैं। लेकिन जब कोई इकाई वफाक का हिस्सा बन जाती है तो उसको चूँकि अलग होने की इजाज़त नहीं होती, लेकिन अगर वो ताकत इस्तेमाल करती है और अपना असर और रसूख इस्तेमाल करती है तो बाज़ वो वफाक से अलग भी हो जाती है। और जब कोई इकाई वफाक से अलग हो जाती है तो फिर वो आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत में जो है वो तब्दील हो जाती है। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर जो है 16 दिसंबर 1971 को एक बहुत बड़ा सानिया रूनुमा हुआ और पाकिस्तान का सूबा मशरक़ी पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान से अलग होकर बांग्लादेश बनने में जो था वो कामयाब हो गया। तो वफाक की इकाई जब कोई अलग होने की कोशिश करती है तो वफाक उसको अपने साथ रखने के लिए भरपूर ताकत का जो है इस्तेमाल करता है, और अगर वफाक की ताकत ज़्यादा हो, वफाक ताकतवर हो, तो वो उस कोशिश को जो है नाकाम बना सकता है। इसकी एक मिसाल जो है 1860 से लेकर 1864 और 65 तक अमेरिका में देखने में मिली कि जब अमेरिका के अंदर कुछ रियासतों ने बगावत कर दी और उन खाना जंगी शुरू हो गई और उन्होंने वफाक से अलग होने की कोशिश की, तो उस वक़्त के अमेरिकन सदर इब्राहिम लिंकन जो थे उन्होंने उनके ख़िलाफ़ ताकत इस्तेमाल करके उनकी अलहदगी की उस कोशिश को जो था वो नाकाम बना दिया था। तो गोया वफाक से किसी भी इकाई को अलग होने की इजाज़त नहीं होती, लेकिन नीम वफाक जो है चूँकि एक आर्जी इत्तेहाद होता है, रज़ा करना इत्तेहाद होता है, तो उसमें शामिल रियासतें जब चाहें अलग हो सकती हैं। वफाक में शामिल किसी भी इकाई को इक़्तिदार आला हासिल नहीं होता, कोई भी इकाई जो है सावरन नहीं होती, जबकि नीम वफाक में शामिल हर रियासत इक़्तिदार आला की मालिक होती है, अपनी मर्ज़ी की खुद मालिक होती है, खुद मुख्तार होती है। नीम वफाक जो है उसका तल्लुक़ रियासतों के साथ होता है, वो रियासतों के माबैन एक मुआहदा होता है, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है रियासतों के दरमियान, जबकि वफाक जो है वो उसका तल्लुक़ बराह रास्त अवाम के साथ होता है। वफाक जो फ़ैसले करता है उन फ़ैसलों का जो इतलाक़ है वो उस रियासत के अंदर रहने वाले अवाम पर होता है, लेकिन नीम वफाक में जब उसका मुआहदे किए जाते हैं और उस मुआहदों के ज़रिए जो फ़ैसले किए जाते हैं तो उनका इतलाक़ बराह रास्त रियासतों के ऊपर होता है, उनका अवाम के साथ जो है बराह रास्त तल्लुक़ नहीं होता। नीम वफाक की जो मुख्तलिफ़ इकाइयाँ हैं उन्हें मुख्तलिफ़ रियासतों के अंदर मुख्तलिफ़ नाम दिए जाते हैं। जैसे पाकिस्तान के अंदर जो हमारा वफाक है उसके इकाइयों को सूबा कहा जाता है, बाज़ मालिक के अंदर प्रोविंस कहा जाता है और बाज़ रियासतों के अंदर कैंटन कहा जाता है। जैसे स्विट्ज़रलैंड के अंदर जो है वफाकी इकाइयाँ जो है वो कैंटन जो है वो कहलाती हैं।
اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے اندر جو وفاقی اکائیاں ہیں وہ اسٹیٹس کہلاتی ہیں۔ تو وفاق بیسیکلی اکائیوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ ان اکائیوں کے نام جو ہیں یا ان کے لیے جو ٹرمز استعمال ہوتی ہیں وہ مختلف ریاستوں کے اندر یا مختلف فیڈریشنز کے اندر جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن جو نیب وفاق ہے اس کی تمام اکائیاں جو ہیں بین الاقوامی قانون کے مطابق ان کا ایک ہی سٹیٹس ہوتا ہے کہ وہ ذات اور خود مختار ہوتی ہیں۔ جہاں تک مقاصد کے اعتبار سے ان کے درمیان پایا جانے والا فرق ہے تو اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جو وفاق ہوتا ہے وہ کثیر المقاصد ہوتا ہے۔ اس کے سیاسی مقاصد ہوتے ہیں، اس کے معاشی مقاصد ہوتے ہیں، اس کے فوجی اور دفاعی مقاصد ہو سکتے ہیں، اس کے معاشرتی اور ثقافتی مقاصد ہوتے ہیں، وہ کثیر المقاصد ہوتا ہے۔ لیکن نیب وفاق جو ہے وہ عام طور پر مشترکہ دفاع کے لیے ایک قائم کیا جاتا ہے۔ تو نیب وفاق کا جو بنیادی مقصد ہے وہ اپنے دفاع کو مضبوط بنانا ہوتا ہے، وہ ایک فوجی قسم کا جو ہے الائنس ہوتا ہے۔ لیکن جو وفاق ہے وہ بے شمار مقاصد جو ہے رکھتا ہے، عوام کی فلاح و بہبود کے ساتھ اس کا براہ راست جو ہے وہ تعلق ہوتا ہے۔ وفاق جو ہے، ہر وفاق جو ہے اس کا ایک مستقل دستور ہوتا ہے جس کے مطابق اس کا نظام چلایا جاتا ہے۔ وفاق اور اکائیوں کے باہمی حقوق و فرائض کا تعین کیا جاتا ہے۔ جہاں تک نیب وفاق کا تعلق ہے تو نیب وفاق کا کوئی ایسا کانسٹیٹیوشن نہیں ہوتا۔ نیب وفاق ایک معاہدے کے ذریعے وجود میں آتا ہے۔ اس معاہدے کی چند شرائط ہوتی ہیں اور ان شرائط کے مطابق چلایا جاتا ہے۔ وہ شرائط جو ہیں وقتاً فوقتاً حالات کے مطابق جو ہے وہ تبدیل ہوتی رہتی ہیں۔ تو وفاق جو ہے وہ مستقل دستور رکھتا ہے، جبکہ نیب وفاق جو ہے اس کے جو اصول و ضوابط ہوتے ہیں اور اس کے جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں وہ عارضی ہوتے ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ حالات کے مطابق جو ہیں وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ اس وقت پاکستان کا شمار ایک وفاق فیڈریشن کے طور پر ہوتا ہے۔ امریکہ ایک وفاق ہے، ہماری ہمسایہ ریاست بھارت انڈیا جو ہے وہ بھی ایک وفاق ہے، کینیڈا ایک وفاق ہے۔ سوئٹزرلینڈ جو ہے، سوئٹزرلینڈ کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر سوئٹزرلینڈ کو کنفیڈریشن لکھا گیا ہے۔ سوئٹزرلینڈ کے آئین کے مطابق سوئٹزرلینڈ ایک کنفیڈریشن ہے، لیکن اس کا اسٹرکچر اگر دیکھا جائے، کام کرنے کا طریقہ کار دیکھا جائے تو اس اعتبار سے وہ ایک فیڈریشن جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ آئین کے مطابق اس کو کنفیڈریشن کہا گیا ہے، لیکن عملاً جو ہے وہ بیسیکلی ایک فیڈریشن کا درجہ جو ہے وہ رکھتی ہے۔ تو اس اعتبار سے وہاں پہ دونوں خصوصیات جو ہیں وہ سوئٹزرلینڈ کے اندر پائی جاتی ہیں۔ دوسری طرف اگر نیب وفاق دیکھا جائے تو نیب وفاق جو ہے وہ وقتاً فوقتاً قائم ہوتے رہے ہیں اور وہ ٹوٹتے رہے ہیں، ختم بھی ہوتے رہے ہیں۔ تو جب امریکہ جو ہے انہوں نے برطانوی تسلط سے آزادی حاصل کی تو 1781 کے اندر جو ہے امریکہ کی 13 ریاستوں نے جو ہے وہ برطانوی تسلط سے آزادی حاصل کرنے کے بعد ایک نیب وفاق قائم کر لیا تھا، جو 1789 تک 1889 تک جو تھا وہ برقرار رہا۔ اس وقت نیٹو کی مثال ایک نیب وفاق کی ہے، کیونکہ اس کا مقصد مشترکہ دفاع ہے۔ تو مشترکہ دفاع کے لیے ریاستیں جب آپس میں کوئی الائنس کر لیتی ہیں تو اس کا سٹیٹس جو ہے وہ نیب وفاق کا ہو جاتا ہے۔ بین الاقوامی قوانین اور بین الاقوامی تعلقات اور بین الاقوامی سیاست جو ہے اس کے جو ایکسپرٹس ہیں، جو تجزیہ نگار ہیں، وہ کبھی کبھار اس کے اوپر بات کرتے ہیں کہ اگر پاکستان، افغانستان، ایران اور ترکی جو ہیں ان پر مشتمل اگر کوئی کنفیڈریشن قائم ہو جائے، ان کا کلچر چونکہ آپس میں ملتا جلتا ہے، ان کے لوگوں کے درمیان جو روابط ہیں مشترکہ مذہب کی بنیاد کے اوپر بڑے گہرے روابط ہیں، تو یہ دنیا کا ایک طاقتور ترین جو ہے وہ نیب وفاق ہو سکتا ہے۔ اس کے اوپر بات ہوتی رہتی ہے وقتاً فوقتاً جو ہے۔ تو اچھی بات ہے کہ اگر یہاں پہ ان ریاستوں پر مشتمل ایک کنفیڈریشن قائم ہو جاتی ہے تو یقیناً یہ اسلامی دنیا کا ایک بہت طاقتور جو ہے وہ اتحاد ہوگا، اور یہ اتحاد جو ہے اس کی کامیابی کے امکانات اس حوالے سے بھی ہیں کہ ماضی کے اندر پاکستان، ایران اور ترکی کے درمیان جو ہے ایک RCD کے نام سے ریجنل کوآپریشن آرگنائزیشن جو ہے ریجنل کوآپریشن فار ڈیولپمنٹ کے نام سے ایک معاہدہ جو ہے وہ ہو چکا ہے، اور اگر یہ ریاستیں آپس میں کوئی الائنس کر لیتی ہیں تو یہ ایک بہت کامیاب جو ہے ایک کنفیڈریشن جو ہے اس کے نتیجے میں جو ہے وہ قائم جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ تو اس طرح جو ہے گویا ہم یہ جاننے میں کامیاب ہوئے
کہ وفاق اور جو نی وفاق ہے اس کے درمیان جو ہے وہ کئی اعتبار سے جو ہے وہ فرق پایا جاتا ہے۔ تو آج کا لیکچر یہاں تک رکھتے ہیں ہم۔ نیکسٹ نئی ویڈیو کے اندر جو ہے ہم کسی اور موضوع کے اوپر بات کریں گے جو یقیناً آپ کے لیے جو ہے وہ آپ کو علم میں اضافے کا سبب بنے گی اور آپ کے لیے ایک نئی جہت جو ہے وہ آپ کو دکھائے گی۔ اوکے، اللہ حافظ۔